سنگڑ میں تیز طوفانی بارشوں کے بعد اس وقت جو ہے روڈوں پر تقریباً 1 سے 1.5 فٹ پانی جمع ہو چکا ہے. یہاں پر تقریباً راستوں میں ہر طرف جو ہے پانی, یہ دیکھیے روڈوں پر جو پانی اس وقت شدید جمع ہو چکا ہے. لوگ بچے جو ہیں نہا رہے ہیں یہاں پر. سانگڑ میں شدید بارش کے بعد اس وقت سانگڑ کے تمام روڈز پر جو ہے پانی. ہر طرف جو ہے روڈوں پر پانی اس وقت موجود ہے. سانگڑ کے تمام روڈز جو اس وقت 1.5 فٹ پانی سے بھر چکے ہیں. پانی کی شدت, بچے جو ہے دیکھیں نہا رہے ہیں روڈز میں, یہ بچے جو ہے نہا رہے ہیں. اب دیکھیں کافی حد تک پانی بھر چکا ہے, تقریباً 1 سے 1.5 فٹ تک پانی جو ہے مختلف روڈز پر جو ہے مختلف شہروں پر پانی جمع ہو چکا ہے.